ہمارا ہنی مینگو کا مال اور دوسروں کا مال مختلف کیسا ہے؟ مطلب ہمارا ہنی مینگو کا مال اچھا کیوں ہے؟ ہنی مینگو جو ہے وہ اپنے کام میں نہایت توجہ رکھتی ہے، اپنی صفائی کے لحاظ سے، پیکنگ کے لحاظ سے، رکھنے کے لحاظ سے بہت احتیاط کرتی ہے۔ دوسری کمپنی ہوتی ہے ان میں درمیانے حالت میں، جیسے کینیڈا ہے، کینیڈا میں اب کچا مال تو زیادہ نہیں،